گھریلو حالات سے تنگ پولیس کانسٹیبل نے خودکشی کر لاش گھر پہنچنے پر قرآن بچ گیا۔ ملا فیض احمد ناکاموی کا رہائشی شاہد مغل تھانہ امین آباد میں بطور وائرلیس آپریٹر تعینات تھا۔ گزشتہ کچھ عرصہ سے کانسٹیبل شاہد گھریلو حالات سے بہت پریشان رہتا تھا اور اچانک کانسٹیبل شاہد نے گندم میں رکھنے والی زہریلی گولیاں نکل لیں جسے فوری طور پر ڈسٹرکٹ اسپتال پہنچایا گیا، مگر زہر سرات کر جانے کی وجہ سے جان بحال نہ ہو سکا اور دم توڑ گیا۔ متوفی دو بچوں کا باپ تھا۔ Thank you.